الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ نظموں وغیرہ میں شامل صوتی دھنوں کو سننے کا حکم۔ سوال کیا گیا ہے موجودہ دور کے ترانوں اور نظموں میں شامل صوتی دھنوں کا کیا حکم ہے؟ ان دھنوں سے میرا مطلب ہے جو موسیقی یا ڈھول وغیرہ کی آوازوں پر مشتمل ہوں۔ الجواب بعون اللہ سبحانہ وتعالی۔ صحیح دلائل اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ موسیقی کے آلات کو سننا حرام ہے، جیسا کہ اس سے قبل سوال نمبر 5000 کے جواب میں تفصیل کے ساتھ گزر چکا ہے۔ لہٰذا ملی ترانوں وغیرہ کے ساتھ کسی بھی قسم کی موسیقی یا اس سے مشابہ آوازیں شامل کرنا جائز نہیں، چاہے وہ کمپیوٹر پر تیار کردہ دھنیں ہی کیوں نہ ہوں، کیونکہ یہ سامعین کو اسی طرح محظوظ کرتی ہیں جیسے موسیقی کرتی ہے، کیونکہ ان کا اثر بھی سننے والے کو طرب اور سرور میں ڈال کر غیر معمولی کیفیت میں پہنچا دیتا ہے، اور ان دھنوں کا استعمال اہل فسق و فجور اور لہو و لعب کی مشابہت ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بلکہ اس میں ایک اور خرابی ہے، اور وہ یہ کہ یہ نظمیں کبھی فاسقانہ گانوں کی دھنوں پر تیار کی جاتی ہیں اور مشرقی یا مغربی موسیقی کے اصولوں پر ڈھالی جاتی ہیں جو سننے والوں کو جھومنے اور رقص کرنے پر مجبور کرتی ہیں۔ اس صورت میں مقصد اصل نظم نہیں بلکہ دھن اور طرب بن جاتا ہے، اور یہ ایک الگ سے شرعی مخالفت ہے، یعنی کفار اور فاسقوں کی مشابہت کا باعث بنتی ہے۔ پھر اس سے ایک اور خرابی جنم لیتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ لوگ قرآن سے منہ موڑنے اور اسے چھوڑنے میں ان کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، اور اس طرح وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی شکایت میں داخل ہو جاتے ہیں، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، سورۃ الفرقان آیت نمبر 30۔ اور رسول کہے گا اے رب یقیناً میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے تحریم و آلات الطرب صفحہ نمبر 181۔ یہ بات معلوم ہے کہ شریعت نے موسیقی کے آلات کو اس لیے حرام قرار دیا ہے کہ ان کی دھنیں دل پر ایسا اثر ڈالتی ہیں جو نفاق کو جنم دیتا ہے، قرآن کو ترک کروا دیتی ہیں، اور دل کو صرف انہی گانوں میں لذت محسوس ہونے لگتی ہے۔ اور یہ بھی معلوم ہے کہ بعض دھنیں موسیقی سے بھی زیادہ دل فریب اور دل مو لینے والی ہوتی ہیں، اور ان کا اثر بعض اوقات آلات موسیقی سے بھی بڑھ جاتا ہے۔ شریعت اسلامیہ کبھی بھی یہ نہیں کر سکتی کہ ایک چیز کو اس کی مفسدت کی بنا پر حرام کرے اور دوسری چیز کو جو اس سے ملتی جلتی یا اس سے بھی زیادہ مضر ہو جائز قرار دے دے۔ لہٰذا اگر ان دھنوں کی آواز موسیقی کے آلات جیسی ہو تو ان کا حکم بھی وہی ہے جو آلات موسیقی کا ہے، یعنی وہ حرام ہیں، بلکہ بعض اوقات یہ ان سے بھی زیادہ شدید حرمت کا حکم رکھتی ہیں۔ البتہ موسیقی کے آلات کی حرمت سے صرف دف مستثنیٰ ہے، اور وہ بھی چند مخصوص مواقع پر۔ لہٰذا اگر کوئی دھن ایسی ہو جو دف کی آواز سے مشابہ ہو تو اسے انہی مخصوص حالات میں سننے کی اجازت ہوگی جس میں دف سننا جائز ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام QA ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 107570۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔